لیجئے ابتدا آپ کی قبر میں لیجئے پہلی کے اعزاز بہت اونچائی کے ساتھ اور ایک بار پھر سے 6 رن چھکا لگایا ملے باز کو دے لائک اور شیئر کر دیں اور ایک بار پھر سے لگاتار 6 رن اس مرتبہ بہت دوریا کر جو ہے منو یہ تھا کم دیر سے کی بتا رہے تھے 6 رن اور لمبی ہو کی شان کے بولنے لگے باز کے ساتھ اور اس مرتبہ بلے باز رنگو کا بلا پھر سے گدا ہے پھر سے گدا ہے بلے باز اس منچ پر بلے وراجمان ہے اگلی گیند پچی ہوئی ہے اس مرتبہ کھیلا ہے اس اکبر کے اوپر سے کھیلن ایک اور خوبصورت لاجواب بلے بازی اگلے ہے مرتبہ سیپال اگلی گیند کے ساتھ آؤٹ آف گراؤنڈ کھیلا ہے زندہ باجو لیکن اگلی گیند اور اس مرتبہ ہلکے بلے سے کھیلا ہے گیند جا رہی ہے لال راج کی طرف فیلڈر اور رنگو کا اپنا ذاتی اسکور 47 ہے اور اسی چار کے ساتھ ارتھ شتک پورا اگلی گیند اور اس مرتبہ بالکل جو ہے یہ ارتھ شتک کی گیند کو کھیلنے کے لیے اگلی گیند کے ساتھ تیار ہے ایک مرتبہ بچے ہوئے گھوم کر کھیلا ہے کہ چاہیے بہت ہی مہتوپورن اوور کہا جائے گا بالکل انکش لگایا ہے رنوں کی لگاتاری کے رفتار کے اوپر روک کر رکھا ہے لیکن اس مرتبہ وکٹ کی بازی ہوئی انتظار سے تھوڑا سا دونوں بلے باز خاموش ہے لیکن اس مرتبہ کھیلا ہے بلے باز نے ایک اور شاٹ جاگن کے لیے تین منٹ کے پوائنٹ لائن کے باہر سے اور چار کے ساتھ اسکور کاجیور گنج اس ٹورنامنٹ سے جڑے ہیں اس منچ کی شوبھا بڑھا رہے ہیں اس مرتبہ کھیلا ہے بلے باز نے وہاں پر پھر موجود اور جانا ہوگا واپس بلے بازی کی بات کی جائے تو اب یہاں پر ڈیمانڈ ہو رہی ہے شیر گل ہلا بلا تالی والی بجاتے رہے دو مان سے نکلے ہیں بلہ لے کر جا رہے ہیں میدان کی طرف اور ایک خور مچی ہے تمام لیکن سیمی فائنل میں پہنچ گئی اللہ بول آج کے اپنے ملائی پاؤں سے نکل کر کے پورے خرد زبان میں اپنے نام کے پرتم کو لے ایک اور صحیح نکلے کھڑن ایک اور خوبصورت آجواب سکتا ہے ایک سو 28 128 لاکھ 2 وکٹ